अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक। नाज़रीन, आज इतलात ये आई हैं कि समरी अरसाल कर दी गई है काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के इजलास बुलाने के लिए। अब देखना यह है कि पहले इतलात आ रही थी कि शायद कल बरोज़ जुमा जो है इजलास होगा, लेकिन अभी तक कंफर्मेशन नहीं आई है। और उसमें ये भी बताया जा रहा है कि जो मर्दमशुमारी का जो मामला है वो उसमें आएगा और बेसिकली सिंगल पॉइंट एजेंडा होगा। इसके अलावा तो कोई और शायद एजेंडे पे चीज़ें हैं भी नहीं। और अगर मर्दमशुमारी के रिजल्ट जो है वो नोटिफाई कर देते हैं तो उसके बाद एक नई बहस है और वो है डीलिमिटेशंस की। जी हाँ, हल्का बंदियां करनी पड़ेंगी और अगर हल्का बंदियां होती हैं तो फिर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी चाहिए होगी और उसके लिए क्या मेजॉरिटी है या नहीं है। ये मामला किस तरफ चलेंगे और कहा यह जा रहा है कि ये बेसिकली रीजन है जिसकी वजह से इंतखाबात 4 से 6 महीने बड़े आराम से डिले हो जाएंगे। पीपल्स पार्टी ने इसके ऊपर सवालात उठा दिए और उनका यह कहना था कि जो पहले से रिजल्ट्स हैं मर्दमशुमारी, पुरानी मर्दमशुमारी के मुताबिक इंतखाबात हो जाने चाहिए और वो वही आईनी कि अगर वक्त पर असम्बलियां तहलील होती हैं तो 60 दिन, अगर उससे पहली होती हैं तो 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात होने चाहिए। ये अब एक कंफ्यूजन फैली हुई है क्योंकि अलाइड पार्टीज जो हैं वो कह रहे हैं कि उनको लग रहा है ऐसा कि शायद इंतखाबात में ताखीर चाहती है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, क्योंकि ड्राइविंग सीट में प्राइम मिनिस्टर PMLN के हैं और वही ड्राइविंग सीट पे हैं। तो पीपल्स पार्टी का ये ख्याल है कि ये सही नहीं होगा और ज़्यादा नुकसान होगा PDM और उनकी अलाइड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अगर इंतखाबात में ताख़ीर होती है। IPP का क्या ख्याल है कि जनाब जब भी हो इंतखाबात हम तैयार हैं, चाहे अभी हो जाएं, चाहे 60, 90, 4, 6 या जब भी हो जाएं। IPP की स्टेटमेंट आई कि वो कह रहे हैं हम तैयार हैं। नाज़रीन, दूसरी जानिब आपको मालूम है कि पार्लियामेंट में धड़ाधड़ बिल्स जो हैं वो पास किए जा रहे हैं और आज भी एक बड़ी लंबी लिस्ट थी और आज भी बड़े जल्दी में बिल्स जो है वो पास हो रहे हैं। कल हमने एक देखा वाकया सेनेट में जिसमें रज़ा रब्बानी साहब ने कुछ ऐसी बातें की जिससे दिल जो है वो हिल कर रह गया। लेकिन पहले भी रज़ा रब्बानी साहब आंसुओं से रोए थे, लेकिन फिर उसी तरह बैठे रहते हैं और हंसी खुशी काम करते रहते हैं। इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, दूसरी जानिब आज प्राइम मिनिस्टर ने इस्लामाबाद में बाराको का जो ओवरहेड ब्रिज है उसकी इनॉग्रेशन के मौके पर यह कहा कि पता नहीं क्यों लोग उनको ताने देते हैं कि उनके एस्टैब्लिशमेंट के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। इस पर भी बात करेंगे। मेहमानों से तारुफ करवाता चलूँ, मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं मेजर रिटायर्ड खुर्रम हमीद खान रोकड़ी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया रोकड़ी साहब, आप IPP के रहनुमा हैं। इख्तियार वली खान, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अतर काज़मी, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। रोकड़ी साहब, इंतखाबात आप लोगों को तो शायद कोई मसला नहीं है, अभी आप लोगों अच्छा एक पहले इंतखाबात पे बड़े अरसे से कोई नए नाम नहीं नज़र आए शामिल होते हुए आप लोगों के साथ। नाम नए मौजूद हैं, लेकिन जिस तरीके से सिचुएशन चल रही है और फिर जहांगीर खान के भाई की वफ़ात हो गई तो ऐसे काम हमने शुरू हो गया था, लेकिन उसकी वजह से भी कुछ डिले हुआ। और आपको जब जो कहते हैं ना हीट ऑफ द बैटल के अंदर बहुत सारी चीज़ें आगे बड़े बड़े नाम आपको नज़र आएंगे आते हुए, तो मेरे ख्याल में एक अच्छी स्ट्रैटेजी के साथ हम चल रहे हैं। और बड़े बड़े नाम मतलब बड़ी बड़ी पार्टीज में से नहीं, फिर वही जो डिसबैंडेड इस वक्त नहीं, देखें हमारा जो होम ग्राउंड था, हम जहाँ से आए यहाँ पर, उसकी वजूहात आपको भी मालूम है और उन लोगों का वहाँ पर रहना उनको भी पता है कि वो नहीं रह सकते। वो और हम मिलकर ही आगे बढ़ेंगे। और ये वो लोग हैं जो कि इलेक्शंस जीते हैं, इन्होंने इलेक्शंस लड़े हैं और इनका वोट बैंक है, इन लोगों ने काम किया है। कल उस्मान बुज़दार साहब फारिग हुए हैं, उनको दावत दे रहे हैं IPP? उस्मान बुज़दार बेहतरीन जगह पे हैं, जहाँ पे हैं खुश रहे, हमारी दुआ है। प्लस थे। नहीं, एक और भी बताऊँ, वो फारिग हम इसलिए नहीं मानेंगे कि उस्मान बुज़दार के जहाँ ताल्लुकात हैं ना, तो जहाँ उस्मान बुज़दार के लिंक्स हैं, तो ये फैसले उल्ट होना कोई इशू नहीं है।
یعنی کہ چوتھے دن دوبارہ اگر آپ دیکھیں کہ عثمان بزدار صاحب اس سے زیادہ اکرام کے ساتھ وہاں کھڑے ہوں تو ہم یہ رسک نہیں لیں گے. ہمیں معلوم ہے کون کہاں پہ لنکڈ ہے. اچھا چلیں اب آ رہے ہیں آئی پی پی. آپ نے ڈرا دیا ویسے اختیار ولی صاحب کو کہ پی ایم ایل این کے بھی بڑے بڑے بگ وگز آئی پی پی میں جوائن کر جائیں گے, کوئی پتہ نہیں کے پی میں سے. اختیار ولی صاحب بھی لاہور میں تھے, ان کی تو نہیں ملاقاتیں ہوئی؟ نہیں, اختیار ولی صاحب چلیں ملاقات آج چھپتی نہیں ہے, دور ہے. اچھا ہاں, وہ پھر تبھی تو آج پرائم منسٹر کو بھی کلیریفائی کرنا پڑ گیا, حالانکہ ملاقات چاہے چھپ کر جا کے کی جائے یا بغیر چھپے, لیکن اختیار ولی صاحب پتہ تو لگ ہی جاتا ہے, ملاقات نہیں چھپتی. جی جو دوسری آپ نے پوائنٹ دیا نا کہ پرائم منسٹر کو آپ نے کہا کہ انہیں کلیریفائی کرنا پڑا. نہیں وہ ہم بات کریں گے, وہ اہم پوائنٹ ہے, اس پہ لازمی ہمارا ویو وہ بات ہوگی. وہ بات انتخابات کی بات یہ ہے کہ ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن میں پرسنلی اپنی ذات کے طور پر بہت عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ انتخابات ڈیلے کرنا چاہیے. میری ریزنز فار ڈیلے جو ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں. یہ جو ہے ووٹس, جی ہاں, میری ڈفرینٹ ہے, میری ریزنز آف ڈیلے ڈفرینٹ ہیں. میرا کلیم یہ ہے کہ آپ ملک اس سٹیج پہ پہنچ گیا اور اس ایک شخص نے اتنی بڑی اپنی پارٹی کو تباہ کرنے کے ساتھ ساتھ ملک کو وہ سٹیج پہ لے گیا ہے کہ آپ اس وقت ایک بہت ڈینجرس کنڈیشن کے اندر کھڑے ہوئے ہیں. آپ کیوس, ایک شدید ترین کیوس سے نکل کر آپ باہر آ رہے ہیں, اور اسٹیبلٹی آف مائنڈس, پولیٹیکل ایکسیلنس تو چھوڑیں نا, پولیٹیکل ایک ایسی ڈس ایبلٹی اور اتنی ایک زیادہ انارکی پولیٹیکل پھیلی ہوئی ہے عام لوگوں کے ذہن میں کہ اس وقت بڑا ہی خطرہ ہے اس ملک کو. میرا کلیم یہ ہے کہ جو انتخاب ہیں وہ کسی پارٹی پولرائزیشن سے بھی کام آگے چلا گیا. پولرائزیشن سے بھی کام آگے چلا گیا. پولرائزیشن تو ایک سٹیج تک رہ کے کچھ نہ کچھ اوپینین کے اندر ڈفرنس رہے تو برداشت کرتے ہیں نا, جب معاملات کلٹ کی صورت اختیار کر جائیں تو پھر وہ. So the foremost reason for Mr. Rokhri is کہ آپ نارمل حالات میں نہیں ہیں, آپ نارمل حالات, and it is because of economic situation. اکنامک ان حالات کو ملٹیپلائی کرتی ہے like fire. دوسرا پوائنٹ جو تھا اسی میں I would like to say کہ یہ جو کنڈیشنز ہیں نا کہ ووٹرز کو اندراج کی اجازت دی جائے اور حلقہ بندیاں کی, یہ پرنسپلی 100% ٹرو ہے. آپ کا سینسز ہونا, اور کیسے آپ ڈپرائیو کر سکتے ہیں کروڑ بندے کو, کہ آپ جب گورنمنٹ بننی ووٹ سے ہے تو آپ ووٹر کو کروڑ سوا کروڑ بندے کو ڈپرائیو کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ کس بنیاد پہ کریں گے؟ کوئی بھی پارٹی کہے. تو ڈیجیٹل سینسس کو آئے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا, اتنی لیٹ آفٹر تھاٹ کو کوئی کوسچن نہیں کرے گا کہ جی کیا کر رہے تھے؟ You should have summoned CCI about 6 months back. میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ ہم سارے الیکشنز کی بات کرتے ہیں, لیکن ہم آج تک لوکل باڈیز الیکشن کو تو ہم نے سمجھا ہوا ہے نا کہ وہ کسی اور ملک میں ہونے ہیں. یعنی لوکل باڈیز کے اوپر فرسٹ سٹیپ, سیکنڈ سٹیپ اور تھرڈ سٹیپ پہ جا کے آپ نے جانا ہے, لیکن ان چیزوں کو ہم اگر ان پہ جائیں تو پھر کہاں جائیں؟ لیکن یہ بھی دونوں جسٹیفائڈ ہیں. حلقہ بندی درست نہ ہونا اتنا نقصان ہے اس بندے کا جو الیکشن لڑ رہا ہوتا ہے. بالکل. اور بلوچستان جیسے ڈیولپنگ صوبے کو جس میں کہا جا رہا ہے کہ ایک مطلب فینومینل انکریز ہے پاپولیشن میں, اور ان کی بھی سیٹس نہ بڑھیں تو پھر زیادتی ہے. اختیار ولی خان صاحب, یہ آفٹر تھاٹس ہیں, لیٹ تھاٹس ہیں, یا اس کے پیچھے کوئی فیئرز ہیں؟ تھینک یو ویری مچ ضمیر صاحب. نہیں, آفٹر تھاٹس یا فیئرس کی تو بات ہی نہیں ہے. پولیٹیکل پارٹی وہ پولیٹیکل پارٹی کیا جو الیکشن سے پیچھے ہٹے یا اس سے بھاگے. الیکشن تو کرنا ہے, اگر آپ نے آج نہیں کرنا تو 2 مہینے بعد کریں گے, 6 مہینے بعد کریں گے. اگر آپ نہ بھی کریں تو سال بعد آپ کو پھر بھی الیکشن میں ہی جانا ہوتا ہے. اس کے بارے میں ہم وی آر ویری مچ کلیئر. لیکن آپ نے بات کی نا میاں شہباز شریف صاحب کی یا مسلم لیگ نون کی کہ ہم ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے ہیں, تو ہمیں پھر سننا ہوتا ہے. ہم بلوچستان کی آواز بھی سن رہے ہیں, ہم MQM کی آواز بھی سن رہے ہیں, ہم KP کے لوگوں کی آواز بھی سن رہے ہیں, ہم پنجاب کی بھی سن رہے ہیں. لوگوں کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ مطلب جو 1 کروڑ ووٹر ہے جو ڈپرائیوڈ ہو رہا ہے, اس کا ووٹ اندراج نہیں ہو رہا, تو میرے خیال میں ڈیلیمیٹیشن کے لیے اس سے پہلے ضروری ہے کہ ان کا اندراج ہو اور ڈیلیمیٹیشن ہو جائے. پرسنلی اگر آپ مجھ سے پوچھیں, بینگ اے پولیٹیکل فائٹر ناٹ اے ورکر سنس مور دین 3 decades, میں پرسنلی الیکشن کے التوا کا حامی کبھی بھی نہیں رہا اور نہ ابھی بھی ہوں. لیکن اگر آپ مسلم لیگ نون یا شہباز شریف کی جگہ پر بیٹھیں تو آپ کو یہی فیصلہ لینا ہوگا. آپ کو پھر
صرف آئین پاکستان کو اور دستور پاکستان کو نہیں دیکھنا ہوگا, آپ نے زندہ لوگوں کی طرف بھی دیکھنا ہوگا, آپ نے صوبوں کو بھی دیکھنا ہے, آپ نے پورے ملک کے لوگوں کو بھی دیکھنا ہے. اگر آپ نے اسمبلی بنانی ہے, آپ پارلیمان بنانے جا رہے ہیں, تو پھر آپ نے سب کو رائٹ دینا ہے کہ وہ اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو اس پارلیمان میں وہ اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن کب سے آیا ہوا ڈیجیٹل سینسس کا رزلٹ؟ کیوں نہیں سی سی آئی سمن کی گئی؟ مطلب پہلے تو صرف ایک ٹارگٹ تھا کہ جی صرف چیئرمین پی ٹی آئی کو کسی نہ کسی طرح, ابھی بھی شاید یہی کوشش ہے کہ ان کو ہٹائیں. وہ توشہ خانہ کے معاملے میں جس طرح ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ اور وہ جو بھی چل رہا ہے وہ بھی ایک اپنی جگہ, لیکن اس طرف توجہ پہلے کیوں نہیں گئی؟ دیکھیں کب چیئرمین پی ٹی آئی کی آپ نے بات کی, انہوں نے ہٹنا ہی ہٹنا ہے. چلے چھوڑ دیں, وہ تو ہو جائے, وہ تو رانگ فگر ہے, ایک رانگ نمبر تھا, ایک غلط جگہ پہ بندہ آ گیا تھا. سیلیبریٹیز کا, ہیروز کا, کھلاڑیوں کا سیاست سے, نظام ریاست سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. اور یہ اب انہوں نے پروف کر دیا ہے کہ اب ان کا کام یہ نہیں ہے. جو ان کا کام تھا, جو انہوں نے اچھا کیا, اس کی تعریف ہمیں کرنی چاہیے. وہ ہم نے پہلے بھی کی ہے, آج پھر بھی کر دیتے ہیں. لیکن جو کام ان سے کروایا گیا وہ ان کا کام تھا نہیں. اب بات آتی ہے, آپ نے سوال کیا اس کا کہ کونسل آف کامن انٹرسٹ. ابھی دیکھیں یہ جو 1.25 سال کی حکومت گزری ہے, میرے خیال میں ماں سوائے ٹربل شوٹنگ کے آپ کا کون سا ادارہ تھا جو فری تھا؟ تو یہ بھی تو سب سے امپورٹنٹ ٹربل شوٹنگ تھی نا. دیکھیں جی, اس میں الیکشن کمیشن کب سے ایم کیو ایم چیخیں مار رہی تھی, کب سے ساری جماعتیں کہہ رہی تھی. کوشش یہ بھی کی گئی تھی کہ شاید ہم جو لوگ اس پہ راضی نہیں ہیں ان کو ہم راضی کر لیں اور ہم الیکشن کرا لیں, لیکن اس طرح ہو نہیں پایا. اب ضروری ہے کہ یہ کونسل آف کامن انٹرسٹ اور ڈیلیمیٹیشن, یہ نیو رجسٹریشن آف ووٹرز, نہیں تو یہ ہو جائے کس طرح کریں گے, کس طرح ڈیلیمیٹیشنز اگر ہو جاتی ہیں, مطلب ہلکے بڑھتے ہیں یا کم ہوتے ہیں, ہاں ہو جائے گا, تو پارلیمنٹ سے کیسے ہو جائے گا. وہ ٹائم کتنا ہے اس کے لیے بھی راستہ بن جائے گا. ذرا کل کی میٹنگ ہو لینے دیں, اس کے بعد دوسری میٹنگ دیکھ لیں, آپ کو راستے ہم بتا دیں گے کہ کیا کیا راستہ نکل سکتا ہے ود ان دا سرکل آف پیرامیٹر کانسٹیٹیوشن لا. اسی کے اندر ٹھیک ہو جائے گا, وہ ٹھیک ہو جائے گا. دیکھیں جی, سب سے پہلے تو دیکھیں جو بات انہوں نے کی نا, پاکستان کے اس وقت حالات کیا ہیں. آپ کی سب سے, جس ملک کی اکانومی ٹھیک نہ ہو, جس ملک میں امن نہ ہو, وہاں پہ الیکشن بے سود ہیں. سب سے پہلے ہماری پرائیورٹی نمبر, میں اطہر کاظمی کو ذرا لے لوں اگر اجازت دیں. اطہر, انہوں نے کہا کہ اکانومی پرائیورٹی, انہوں نے کہا کہ جی بڑا ہی انارکی ہے, سچویشن ہے, پولرائزیشن سے بھی بات آگے چلی گئی ہے. جب تک حالات نارمل نہ ہو تو تب تک انتخابات بے شک اس میں تاخیر میں چلے جائیں. ہم تو یہ سنتے آئے ہیں بڑے عرصے سے کہ اگر سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی استحکام ہوگا, اور سیاسی استحکام تب ہوگا جب انتخابات ہو جائیں گے. دیکھیں پہلی بات تو جس طرح ابھی یہ بھی فرما رہے تھے کہ آبویسلی ٹائم ہے ہم کر لیں گے, اور آپ پوچھے تھے ٹائم تو رہ نہیں گیا, کس طرح کریں گے. یہ دیکھیں انہوں نے 2 دنوں میں 50 سے زیادہ بل منظور کر لیے, تو یہ کرنا چاہیں تو کر لیں گے, قانون سازی کر لیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ٹو بی آنیسٹ معیشت کے حوالے سے یہ کوئی 1 سال کا قصہ نہیں ہے. 75 سال سے یہاں پہ بڑی غلطیاں ہوئی ہیں, اور میں دونوں معزز دوستوں سے ایگری کرتا ہوں کہ بہت سارے مسائل ہیں, لیکن ہمارے پاس ایک کانسٹیٹیوشن ہے. اور مجھے تھوڑی سی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے کہ اگر ہماری پولیٹیکل کلاس یہ کہے گی کہ کانسٹیٹیوشن کو آپ سائڈ پہ رکھ دیں اور الیکشن آپ تب کروائیں, تو دیکھیں ابھی تو کیا پتا اس کا شاید کوئی ریزن ہو, 5 سال کے بعد اس کا کیا پتا ریزن نہ ہو, لیکن ایک پریسیڈنٹ ہوگا کہ یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا. اب آپ نے پریسیڈنٹ تو سیٹ ہو چکا ہوا ہے نا, کے پی اور پنجاب کی 14 مئی گزرے ہوئے کتنے زمانے گزر گئے. ایگزیکٹلی, دیکھیں 2 ہی چیزیں نا آپ کے پاس. ایک تو آپ کے پاس عمرانی معاہدہ یعنی سوشل کانٹریکٹ, کانسٹیٹیوشن پہ آپ عمل درآمد کرتے ہیں. یہ ہمارے دوست جو قابل احترام جو پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں, یہ اس میں قانون سازی کرتے ہیں, ترامیم کرتے ہیں, بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اب کہیں پہ اگر ہمارا جیسا کوئی بھی بندہ جو کانسٹیٹیوشن سے تھوڑا ادھر ادھر ہونے کی کوشش کرے, پھر عدالت بتاتی ہے کہ نہیں جناب ایسا نہیں ہے, یہ کانسٹیٹیوشن کہہ رہا ہے آپ نے یہ کرنا ہے. اب ان معزز دوستوں نے, حکمرانوں نے یہ دونوں پل جو ہیں کراس کر کے توڑ دیے. کانسٹیٹیوشن کے تحت 90 روز کے اندر انتخابات نہیں کروائے. عدالت نے کہا کہ انتخابات کرواؤ, حکومتی شخصیات ریکارڈ پہ یہ انہوں نے یہ فرمایا پھر کروا لیں آپ الیکشن. کیا یہ وہ ایٹیچیوڈ ہے جو ہم اپنے جمہوری ایکسکیوز 2 باتوں پہ تھا, پیسہ نہیں ہے, سیکیورٹی کے لیے لوگ نہیں ہیں, وہ اب
وہ تو اب نہیں ہے نا, اب وہ ایکسکیوز تو نہیں ہے. نہیں, اب وہ ایکسکیوز تو اس وقت تو تھا نا, پر کیا پاکستان جیسی ریاست کے پاس 20 ارب روپیہ نہیں تھا؟ یہ جو مردم شماری ہوئی ہے 35 ارب روپیہ اس پہ لگا, اور آخری جو اس کی قسط نکالی گئی تھی غالباً وہ مارچ کے مہینے میں 20 ارب روپیہ جاری کیا گیا تھا. تو مجھے کوئی یہ بتائے کہ پاکستان جو ایک جوہری طاقت ہے وہ 2 صوبوں میں انتخابات نہیں کروا سکتے, پھر ہم انویسٹرز کو کیوں بلا رہے ہیں؟ اگر ہمارے ملک کی یہ حالت ہے کہ ہم ایک جو بیسک ڈیموکریٹک ایکسرسائز ہے وہ ہی نہیں کر سکتے, تو پھر ہم دنیا کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ تو میرے خیال میں بہت سارے مسائل ہیں, پر اینڈ آف دا ڈے اگر مسائل کا کوئی حل نکالنا ہے تو انہی لوگوں نے نکالنا ہے, انہی سے ہماری امیدیں, اسی لیے ہم ان پہ تنقید بھی کرتے ہیں اور یہ لوگ برداشت بھی کرتے ہیں, کسی اور پہ تو ہم کر نہیں سکتے. نہیں, روکنی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ وہ تو ابھی بہت بڑی بڑی گرم خبریں دینے والے ہیں, کیونکہ بہت بڑے بڑے لوگ ان کو جوائن کرنے والے ہیں, اس لیے بے شک تاخیر ہو جائے, کیونکہ پرابلی دس کوڈ بی دا ریزن ایز ویل. نہیں, یہ ریزن بالکل نہیں ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ پاکستان جن حالات میں سے جا رہا ہے, اور آپ جو پچھلے انتخاب کا دے رہے ہیں نا حوالہ کہ جی اسمبلیز تحلیل کی اور آن کنڈیشنز جو پچھلا صاحب بہادر تھا اس کی کنڈیشنز کے اوپر آئین کے مطابق 90 دنوں کے اندر انتخاب کیا جائے, تو یہ کھیل جو ہیں کھیل جو اس نے کھیلے, ان کھیلوں کا بھی بند ہونا بہت ضروری ہے. لیکن روکنی صاحب تھی تو وہ آئینی نا, میں وہی کہہ رہا ہوں نا جی, مطلب آئین سے بالاتر تو کوئی چیز نہیں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کو بھی اور مجھے بھی معلوم ہے کہ چلیں چھوڑیں, آئین چھوڑیں. سپریم کورٹ اگر ایک ڈیٹ دیتا ہے, سپریم کورٹ کو کسی نے نہیں, مطلب کسی خاطر میں نہیں لے کے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ بہت ساری چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں, کس نے کہاں, کس لیے کیا کہا, کیوں کیا. تو معاملات چھپے ہوئے نہیں ہیں, قوم کو بہت ساری چیزیں کلیئر ہو چکی ہے, کوئی بھی نہیں کہہ سکتا. اختیار ولی صاحب بریک پہ جا کے واپس آ کے پھر میں آپ سے بات کر لیتا ہوں. ناظرین, وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ایک یہ تو بات ہوتی رہے گی, لیکن آج جو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے ایک گفتگو کی وہ ذرا سن لیں تو پھر اس پر ذرا بات بھی ہو جائے, اور میں چاہوں گا کہ اطہر اس پہ ذرا پہلے کمنٹ کریں. مجھے اس سیاست کے دشت میں 38 سال گزر گئے. اس دوران میں نے بہت اپنے سپاہ سالاروں سے میری ملاقاتیں رہیں, حکومت میں بھی اور اپوزیشن میں بھی, اور ایک ہی مقصد ہوتا تھا کہ یہ ملک ترقی کرے. جو لوگ مجھے یاد دوستانہ دیتے رہے کہ یہ تو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے, فلاں ہے, مجھے ان چیزوں سے میری صحت پر کوئی اثر نہیں پڑتا. کیوں کہ میرے اگر ذاتی مفادات لینے ہوتے تب تو بات تھی. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, چونکہ یہ مثال پبلک ہو چکی ہے, میں اس لیے دے رہا ہوں, وگرنہ میں قبر تک ایسے راز جو ہیں میرے قبر تک جائیں گے. جن مشرف کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ شہباز شریف بہت اس کے قریب تھا. جن مشرف اللہ اس کو غریق رحمت کرے, کیا مجھے ان کو لڈو پیڑے اور مٹھائی مل گئی؟ نواز شریف بھی جیل میں گئے, میں بھی جیل میں گیا. اچھا, پہلے تو میں چاہوں گا آپ سے کمنٹ لیں. ٹھیک ہے کہ وہ انہوں نے کہا کہ میں ملتا رہا اپوزیشن کے ٹائم میں بھی, حکومت میں ہوتے ہوئے, تو ٹھیک ہے, سمجھ میں آتی ہے. لیکن اگر کوئی ذاتی فائدے نہیں لینے تھے تو پھر رات کے اندھیروں میں جا کے ملنے کی ضرورت کیا تھی؟ پھر مجھے جو یاد پڑ رہا ہے, محمد زبیر صاحب کے ذریعے پیغام بھجوانے کی کیا ضرورت تھی باجوہ صاحب کو؟ کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ تانا بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ ویسے دینا تو نہیں چاہیے, تعلقات تو دیکھیں کچھ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں. ٹھیک ہے, جو پرائم منسٹر صاحب نے بات کی نا, بہت سارے لوگ شہباز شریف صاحب پہ بڑی تنقید کرتے ہیں, پر شہباز شریف صاحب ان سیاسی لیڈروں میں سے ہیں جو گراؤنڈ ریالٹیز کو سمجھتے ہیں, اور اب بہت ساری چیزیں کی بھی سمجھ میں آ رہی ہوں گی. جو وہ کرتے رہے نا 1 سال تک, اپنی توپوں کا رخ انہوں نے کسی اور طرف رکھا. تو بنیادی چیز یہ ہے کہ سیاست میں آپ بحث کو رکھیں. جہاں تک ان کا یہ تعلق ہے کہ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریب ہے, تو کیا ہوا, اپنی ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہے نا, کوئی دوسری اسٹیبلشمنٹ تو نہیں ہے. پچھلی حکومت کے اندر بھی دیکھیں, جب صادق سنجرانی صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تھی اور ووٹ غائب ہو گئے تھے, اور اس وقت پی ٹی آئی والے بغلیں بجا رہے تھے, اور اب وہ کہتے ہیں جی صادق سنجرانی نے آدھی رات کو یہ کس طریقے سے یہ کر دیا اور وہ کر دیا. بھائی اس وقت آپ کو بھی سوچنے کی ضرورت تھی نا. تو یہ بہت ساری چیزیں جو ہمارے ملک کے اندر ہوتی ہیں, گراؤنڈ ریالٹیز ہیں. لیکن دیکھیں کچھ چیزیں ایسی جو منیمم ایجنڈا بنانا پڑے گا کہ یہ کانسٹیٹیوشن ہے, اس پہ ہم نے عمل درآمد کرنا ہے, اور کوئی ایسی چیز نہیں کرنی جس سے ملک کو نقصان ہوگا. اب اس میں جو مین کردار ہے نا وہ سیاستدانوں کا ہے. ہر دور کے اندر, پچھلے دور میں بھی بہت سارے کام جب
کے پھنس جاتے تھے وہ اسٹیبلشمنٹ کو کہتے نہیں تھے. ہمیں صحافیوں کو انہوں نے بتایا کہ یار بیوروکریسی کام نہیں کرتی تھی تو ہم ان سے ریکویسٹ کرتے تھے. تو اب وہ اچانک برے ہو گئے, اور یقین کیجئے یہ ہمارے دوست جب حکومت سے نکلیں گے نا, ان کو بھی اسٹیبلشمنٹ بہت بری لگنا شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے, تو یہ ہوتا ہے. تو یہ بڑا ایشو ہے. دیکھیں کوئی فرق نہیں پڑتا, ملتے رہیں, ملاقاتیں کرتے رہیں, ایویں باتیں آتی تھی نا کہ جی ڈگی میں چھپ کر گئے مل کے, مطلب وہ باتیں. جب ایک اسٹیبلشمنٹ ہے ہی ہماری اے پولیٹیکل, تو پھر حرج کیا ملنے میں. ٹھیک ہے, روکڑی صاحب سے کمنٹ لے لیں, پھر آپ کمنٹ کر دیجیے گا. نہیں ٹائم ہے, سکون سے. آپ کا شو ہے جہاں. نہیں جی روکڑی صاحب, اس میں جو ان کا یہ کہنا ہے, ہماری جو پبلک ہے اس کا ایک اپینین ہے کہ ہمارے کچھ مزاج ایسے بنے ہوئے ہیں جو پوری دنیا سے مختلف ہیں, اور خواہ مخواہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ سٹینس لے کے ایک بندہ پاپولر ہوتا ہے. یہ کس خطے کا, اس خاص طور پہ ہمارے پاس ایک مزاج بن چکا ہے. مجھے بتائیں کہ دنیا میں کون سا ایسا ملک خطے میں, اور تو کہیں نہیں, پاکستان میں نہیں ہے, دوسروں میں بھی اگر آپ اسٹڈی کریں گے تو آپ کو عمومی مزاج یہی ملے گا. بنگلہ دیش کو بھی دیکھ لیں, آپ کو یہی ملے گا. انڈیا کے اندر بھی آپ کو یہی ملے گا. تھوڑا سا انہوں نے اس کو رخ اور دیا ہوا ہے. ہمارے پاس ہمارے کیونکہ جغرافی کے لحاظ سے سچویشنز ڈفرینٹ تھیں, ہمارے نیبرز کی جو لوکیشنز ہے وہ ڈفرینٹ تھی, تو ہمارے کچھ ڈفرینٹ ہیں, لیکن ایک مزاج بنا ہوا ہے. مجھے بتائیں دنیا میں کون سا ملک ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہے وہ ایسے کر کے نہیں چلتی. صحیح ہے, بالکل. آپ پینٹاگون دیکھ لیں, وہ سعودیہ چلے جائیں, دبئی کے اندر چلے جائیں, آپ یورپین ملکوں کو دیکھ لیں, آپ تمام کو دیکھ لیں, کون ہے تمام. اچھا پھر اسٹیبلشمنٹ جو بتاتی ہے وہ کیا بتا رہی ہے ان کو کہ آپ کچھ غلط کام کریں. اچھا انفارچونیٹلی کچھ شخصیات جب غلط کام کر رہی ہوتی ہیں تو ان کو کوئی ڈسکس نہیں کرتا, لیکن جب ادارے مضبوط ہو کر پرو پاکستان اچھی پالیسی چلا رہے ہوں, ایشو بننا شروع ہو جاتے ہیں. اور پھر شہباز شریف ایک ایسے پرائم منسٹر کے طور پر آیا ہے کہ جس نے اپنی سیلف ایگو کو چھوڑ کر ملک کو پرائیورٹی دیتے ہوئے ایک نہایت سنجیدہ اور ہمبل پرسنالٹی کے طور پر آ کے ایک آدمی نے کام شروع کیا, آپ کے اداروں کو مضبوط کیا, اداروں کے ساتھ جڑ کر کرائسس کے ٹائم کو گزارا, اداروں کو سپورٹ کرتے ہوئے اور اداروں کی سپورٹ لیتے ہوئے انٹرنیشنل جو فورن پالیسی تھی اس کو بہت اچھے طریقے سے چلایا. دنیا کے اندر اور جگہوں پہ جہاں جہاں پر پاکستان کو مشکلات کا سامنا تھا, ہی ڈیڈ اے ویری گڈ جاب. No doubt about that. Major initiatives. اب ہوتا, میں ختم کروں گا, اب ہوتا کیا ہے, کچھ لوگ یہ تو ایسا ہے, یہ ایسا ہے, یہ ایسا ہے, یہ ایسا کر کے خراب کریں گے. تو یہ جو انہوں نے کلیریفیکیشن دیا, انہوں نے ان کو یہی کہا ہے کہ تم جو مرضی کرو, میں نے اپنا کام. اچھا روکڑی صاحب کوئکلی, اس سے پہلے میں ادھر جاؤں گا, کوئکلی ایک بات بھی کی جا رہی ہے کہ جی ایک مس ایڈونچر ہوا جو 2011 سے شروع ہوا اور ریئلائز ہوا, اس ایڈونچر کی ریئلائزیشن ہوئی 2018 میں, اور پھر 22 اپریل میں, اپریل 2022 میں ریئلائز ہوا کہ اٹ واز اے مس ایڈونچر. پھر یہ سوالات آپ کی پارٹی پہ بھی آتے ہیں کہ جی یہ پھر ایک اور ایڈونچر ہے. ہماری پارٹی ایڈونچر سارے ہوتے ہیں, دیکھیں ایڈونچر سارے ہیں. پرویز خٹک صاحب کے متعلق بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ ایڈونچر آپ 47 کے بعد ایڈونچرز ہی نظر آئیں گے. ایڈونچر سارے ہوتے ہیں, ہر دنیا میں یہی ہوتا ہے. کرنے والوں کے اوپر سوال ہو رہا ہے کہ کیا وہ جو انجینئر کرتے ہیں ایڈونچر, میں اس کی بات کر. پھر میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بھی ایک غلط الزام آتا ہے کہ وہی انجینئر کرتے ہیں ہر چیز کو. یہ بھی ایک چیز, ہمیں جس چیز کی ضرورت تھی, آپ لوگ ہی کہتے رہے ہیں کہ جی یہ غلط فیصلے ہوئے, غلط کرتے رہے ہیں. میں تو اپنا جواب دوں نا کہ میری پولیٹیکل ڈائریکشن یا اپروچ کیا رہی ہے, میں اس ڈائریکشن اپروچ کا کبھی بھی قائل نہیں رہا. میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں جس چیز کی ضرورت تھی وہ ہے, ہم اصلاحات لے کے آتے, ہم ریفارمز لے کے آتے, ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کے مطابق آگے بڑھتے, تاکہ ہم ایک سٹیبل ملک کے طور پر اس وقت کھڑے ہوتے. ہوتا یہ ہے کہ ایک گورنمنٹ جاتی ہے, ان کو بھیجتے ہوئے دوسری کو سلیکٹ کیا جاتا ہے, یہ ایک سرکل ہمارا چلتا رہا. چلے میں یہ کہتا ہوں کہ چلیں ایک میں دیتا ہوں کہ واقعی کوئی لوگ ایسا کرنا چاہتے تھے کہ یہ بندہ آ کے بڑا کمال کر دے گا, چلیں مان لیا, یہ چیز بھی مان لی کہ ویکیوم ہے, لوگ تنگ آ چکے ہیں, میں آپ کے پروگرام میں بھی نہیں آنا چاہتا ہوں, ادھر تو ایک تیسرا آتا ہے پروگرام, چلے جی میں ادھر جانا چاہتا ہوں. تو اس نے کیا کیا, اس نے اس سے بھی بھیانک کردار ادا کر دیا. ہم جن چیزوں کو کیا برا نہیں کہتے رہے, کیا لوگ اس کے پاس جو ووٹ بچ گیا تھا, کیا وہ کرکٹر بہت اچھا شکل و صورت تھی, کیا وہ صرف ہیرو ورشپ کے اندر گئے تھے؟ نہیں, لوگ ڈپرائیوڈ تھے,
लोग समझते थे कि बयानिया पाकिस्तान देखें वही था जिसको उन्होंने 4 साल भी वही जारी रखा, हालांकि वो नहीं करना। अच्छा, मतलब जो आपने बात आइडेंटिफाई किए हैं कि जिधर कंसंट्रेशन होनी चाहिए थी वहां नहीं की। अगर उस जालिम को 4 साल वो अपने रिफॉर्म्स लेके आ जाता, सही, और उन्होंने बस वही और मुल्क से मोहब्बत वही था कि ये चोर हैं, ये डाकू हैं, ये करप्ट नहीं, हैं। उनको तो कहा ना, उनको तो ये कहता रहा ठीक है एक चीज चलो भाई हम कर देते हैं, कह रहे मुल्क दुश्मनी की क्या जरूरत थी उसको। अच्छा, मुल्क बड़ा स्ट्रॉन्ग है। अच्छा, फिर मुल्क के आम आमद तो नास पब्लिक को और इदारों को टकरा कर खून बहाने के ख्वाब देखने की क्या जरूरत थी उसको, ये क्यों सोच रहा था वो। सही, चलो अपने मुल्क के असासों को लूटने की इजाजत नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। इख्तियार वली खान साहब, एक तो ये कि मुझे अच्छी तरह याद है कि जब जनरल इशफाक परवेज कियानी साहब आर्मी चीफ बने तो उनका जो पहला कमांड कम्युनिके था वो मैंने उस वक्त जिस चैनल में था वो मैंने ब्रेक किया था, और उसमें लिखा हुआ था बाकायदा कि देयर वुड बी नो इंटरेक्शन विद द पॉलिटिशियंस हूसोएवर, मतलब हाई लेवल पे ऑफिशियली ठीक है, अंडरस्टूड है, लेकिन वैसे कोई पॉलिटिशियन किसी को मिलने नहीं आएगा जीएचक्यू के अंदर, और कोई मतलब एक वो भी हमने देखा। लेकिन उसके बाद हमने ये भी देखा कि उससे पहले भी सबसे ज्यादा एक्टिव, पॉलिटिकली एक्टिव इशफाक परवेज कियानी थे, और उसके बाद भी सबसे ज्यादा एक्टिव, और फिर एक्सटेंशन भी ली। अब ये एक प्राइम मिनिस्टर ने बहुत अच्छा किया है कि उनको कहते हैं कि मुझे परवाह नहीं है, लेकिन ये अब खत्म नहीं हो जाना चाहिए कि कोई उठता कहता है गेट नंबर 4, गेट नंबर 4, गेट नंबर 4। ये देखें, ये गेट नंबर 4 की कहानी है तो आपको पता है शेख रशीद साहब अक्सर किया करते थे कि मैं गेट नंबर 4 की पैदावार हूँ, मैं उनका एजेंट हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। आप पूरी पीटीआई की 4.25 साल की हुकूमत उठा लें, उसका एक एक बंदा ऐसा था कि वो सुबह शाम जनरल बाजवा की गज़लें गाया करते थे। कौम का बाप होता है, दादा होता है, मामा होता है, चाचा होता है, एक पेज पर एक पेज पर एक पेज पर एक स्टेज पर कहाँ गए। मुसीबत यह है, मैं तो ये समझता हूँ आप बीइंग ए डेमोक्रेट, मतलब फ़ौज का और जमहूरियत का आपस में कोई वो नहीं है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। लेकिन मैं ये देखता हूँ कि फ़ौज के साथ अगर आप उसको इतना दूर रखें निज़ाम जमहूरियत से और ये सारे मामलात से, तो उसका शाखसाना भी आपने देख लिया कि एक ऐसे बंदे को उतार दिया कि जिसका सियासत से, रियासत से, लोगों की खिदमत से, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान से, इंटेग्रिटी से उसका कोई ताल्लुक़ ही नहीं था। जिस तरह रोकड़ी साहब ने कहा कि एक ऐसा बंदा जो आखिर में ये ख्वाब सजा के बैठा हुआ था कि मैं फ़ौज को अवाम से लड़ा दूंगा, अवाम को फ़ौज से लड़ा दूंगा, टैंक निकलेंगे, बंदूकें चलेंगी, जीतरी चलेगी, गोलियां चलेंगी, खूनम खून, लालम लाल, पूरा मुल्क खून खराबा होगा। थोड़ा सा पीछे जाते हैं, मतलब रिवाइंड करते हैं टाइम को। 1983 में क्या उन शख्सियात का कोई सियासत से ताल्लुक था, आइन से कोई ताल्लुक था? दे वर ऑर्डिनरी बिजनेसमैन, दैट्स इट। नाम ले लें, आप किसकी बात कर रहे हैं? मैं शरीफ खानदान की बात कर रहा हूँ। दे वर नेवर पॉलिटिशियंस। उन्होंने एक एंटी स्टेट कोई कुछ किया है उस वक्त? क्या कारोबार करना कोई जुर्म था क्या? अभी मैं वो शॉर्ट नहीं सुनवा सकता। नहीं, आपने वो सुना नहीं हुआ? जो शरीफ ये शॉर्ट उनके वहां बैठे हुए बोले। शॉर्ट की बात अगर करेंगे ना तो शॉर्ट के पीछे फिर पूरी स्टोरी होती है। आधी आयत आप जब भी पढ़ेंगे उसका तर्जमा गलत निकलेगा, उसका मैसेज आप गलत भेजेंगे। मैं आपको जी है, लेकिन वो आप देखें वो सारी ऑन ग्राउंड है, लेकिन उसका शाखसाना ये हुआ। सिटिंग आर्मी चीफ थे, सिटिंग डीजी आईएसआई थे, जनरल फैज जिनका मुतल्लिक साजिश तो नहीं की ना, लंदन से नाम लेकर बोलते थे। नहीं जाफरी साहब, जमीर हैदर भाई, आप अगर कोई लीडर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस असेंबली में बयान दे तो वो साजिश नहीं होती है। चल ठीक। अगर कोई जलसे में खड़े होकर कोई बात करे वो मैसेज हो सकता है, वो क्रिटिसिज्म है। बट जमान पार के अंदर बैठकर आप अगर ये बोले कि आपने पेट्रोल बम बनाने हैं, आपने जीएचक्यू की तरफ रुख करना है, आपने कोर कमांडर हाउस पे जाना है, आपने जिना हाउस को आग लगानी है, आपने रेडियो पाकिस्तान को आग लगानी है, और आपने असला लहराना है, आपने गोली चलानी है, तो दिस इज समथिंग अगेंस्ट द स्टेट। मैं वही बात करूंगा कि जिस वक्त को हुकूमत से निकाला गया तो उसके मुंह से जो पहली बात निकली थी वो ये थी कि पाकिस्तान अब 3-4 टुकड़े होगा, ये दिवालिया होगा, सोमालिया बनेगा, श्रीलंका बनेगा। मैं ना हूं, तू क्या है, तेरी हैसियत क्या है?
पाकिस्तान कायद आज़म नहीं रहा, अल्लाह उनको जन्नत करवट नसीब करे, मुल्क है। इकबाल नहीं रहे, ज़ियाउल हक नहीं रहा, आप किसी आमिर का नाम ले लें, आप किसी मादर मिल्लत का नाम ले लें, कोई नहीं रहा, मुल्क है और रहेगा। हम भी नहीं होंगे, आज हैं लेकिन कल नहीं होंगे, लेकिन ये मुल्क इंशाल्लाह ये ता कयामत रहेगा। जो चेयरमैन पीटीआई है उनका सबसे बड़ा क्राइम ये है, ठीक है, साकिब निसार, बाजवा साहब, पाशा साहब, कुछ चंद किरदार और मिल बैठे, लंदन प्लान, साजिश हुई, 126 दिन का धरना, सी पैक का रास्ता रोकना, एक प्लान बना, उनको लॉन्च किया गया, ठीक है। लोगों की ख्वाहिश थी कि ये इक़्तिदार में आए, वज़ीर आज़म हाउस में घुसे, किसी के माली फ़वाइद होंगे, किसी के कुछ इंटेंशंस होंगे, किसी के कुछ इंटेंशंस होंगे, लेकिन मैं आई बिलीव कि ये इंटेंशंस उसमें शायद किसी भी कैरेक्टर के हो कि पाकिस्तान डिसेंटीग्रेड होकर कोलैप्स हो जाए और पाकिस्तान टूट जाए। ये एजेंडा सिर्फ ये एंटी स्टेट था और इसका वाहिद जिम्मेदार जो है वो इसका कोई नहीं है। और इसका सबसे बड़ा सबूत ये भी भाई मेरे कह रहे थे ना, मैं अत्तर साहब से कह रहा था कि आप कह रहे थे कि इलेक्शन जो 2 सूबों में थे 22 अरब रुपए नहीं थे और ये कॉन्स्टिट्यूशनल वो थी, जिम्मेदारी थी और लीगल ऑब्लिगेशन थी। तो जब ये वज़ीर आज़म था, हमारा वज़ीर आज़म, तो वो तो हर अदालत में हर पेशी में जाता था। इसकी तो 40 समातें हुई है तोशा खाना में, उसमें ये 4 में गया हुआ है। आप साबित करें एक बंदा, आप खाना में से सबके खोल देने चाहिए, क्यों रोहिणी साहब? सारे जो जिन्होंने गाड़ियां ली, घड़ियां ली, जेवरात, ये अगले टॉपिक पे जाइए। ये आपने तोशा खान का जिक्र किया ना, इसलिए ये मतलब आप ये चेक करें कि उसने कानून को अपने पैरों तले रोंद के रखा था। जितनी सपोर्ट को मिली सुप्रीम कोर्ट से, जो चीफ जस्टिस अभी भी लाडला है, आपका ख्याल है अभी भी लाडला है? अगर लाडला, मैं चाहता हूं कि क्विकली, अगर आपने क्विक कमेंट्स में दोनों से लेके फिर मैं ब्रेक पे जाना, सपोर्ट्स अगर वो लेकर पॉजिटिवली वो यूज करता तो मेरे ख्याल में वो इस मुल्क को कौम के लिए बहुत कुछ कर सकता था। लेकिन वो इसके सिवा कुछ नहीं कर सका कि वो हमारी यूथ को, उसके नजरियात को, उसके अखलाकियात को, वो और हमारे मुआशरे को बर्बाद करके चले। अब तो हो गया हुआ है, लेकिन वो अभी अंडू नहीं हो रहा। वैसे हो जाए, अंडू टाइम लेगा, क्योंकि कल्ट का जो अंडू होता है उसके ऊपर मामलात ऐसे ही चलते हैं। लेकिन शख्सियात को आप किसी भी जगह क्रिटिसाइज कर सकते हैं, किसी भी महकमे में कोई भी एक पर्सनैलिटी को आप कह सकते हैं कि ये चीज़ गलत है, लेकिन इदारों को एज ए होल एक पूरे प्लानिंग के साथ अवाम के साथ टकराने की जो इसने कोशिश की है वो एविडेंट है। प्लस कल्ट जो है एक प्रोग्रेसिव पॉलिटिकल पार्टी का नारा लगाकर फाइनली कल्ट की शेप में सामने आना, इसको समझना बहुत जरूरी है। दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो आप लोगों को ये आप इन रियलिटी अ कल्ट। यस, आप और हम, आई टेक इट एज अ पॉलिटिकल पार्टी, आई टेक इट एज अ पॉलिटिकल पार्टी। चलिए मैं अतर से क्विक कमेंट ले लूं। अतर, आपने दोनों की बातें सुन ली, हालांकि आर्गुमेंट मैंने आपसे स्टार्ट किया था, लेकिन अब क्योंकि जरा थोड़ा सा डिबेट जरा डिफरेंट होगी, तो इफ यू कैन कंक्लूड इट, तो ब्रेक पे जाके फिर वापस आकर देखिए बहुत सारे वैलिड पॉइंट्स बिल्कुल जो मोजिज दोस्तों ने फरमाए, बिल्कुल मैं उससे एग्री करता हूं। देखिए जहां तक ये ताल्लुक है कि किसने क्या साजिश की, यहां पे पाकिस्तान की तारीख में अगर इदारों के खिलाफ कोई साजिश साबित हुई है ना, वो 13 साजिश केस था। वो किसके खिलाफ था, वो किसका जहाज मोड़ा गया, क्या किया, वो भी हमारी तारीख का हिस्सा है ना, तारीख में सबको पता है। दूसरी बात यह कि जितनी भी जमातें हैं, मैं नहीं समझता कि इनमें से कोई भी गद्दार है, मैं नहीं समझता कि इनमें से कोई भी जो वो ऐसा है जो मुल्क के खिलाफ, हाँ कोताहियां हो सकती हैं, गलतफहमियां हो सकती हैं, एबिलिटी की कमी हो सकती है, लेकिन मैं नहीं समझता कि कोई भी ये चाहता है कि पाकिस्तान की बेहतरी ना हो। हाँ, अब इसको किस तरह लेके जाना है उस सिमत में, वो एक चैलेंज है आपके लिए। और दूसरा ये जो कल्ट वाली बात होती है ना, विद ड्यू रिस्पेक्ट, देखें कल्ट जो रोटी कपड़ा मकान जिनको हमने देना था, वो नंगे पांव फटे हुए कपड़ों के साथ वो प्राडो के आगे आगे भाग रहे हों, जिए जिंदा करें, तो वो वर्कर है। यूनिवर्सिटी में बैठा हुआ लैपटॉप पे बच्चा जो गूगल भी देखता है, वो जो पूरी दुनिया से रिसर्च करता है, वो अपने हक की बात करे तो वो कल्ट है। ऐसा ना करें। हमें चले ना, ओके वी विल बट आई हैव टू गो फॉर अ क्विक ब्रेक। नाज़रीन वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन। अब गुफ्तगू तो बहुत ज्यादा, वो अब कल्ट को अगर हम वाकई लेकर बैठ गए तो वो तो फिर एक बड़ी लंबी नशिस्त चाहिए। बट क्विकली रोकड़ी साहब, द पॉइंट इज कि इस वक्त अगर मुल्क में इस्तेहकाम लाना है तो आप लेवल प्लेइंग फील्ड दें सबको, इलेक्शन हो, तमाम जमातें इलेक्शन लड़ें और उसके बाद वो फिर मौशी इस्तेहकाम भी लें। दिस इज व्हाट इट शुड हैपन। ये होना चाहिए, लेकिन इस होने चाहिए से पहले फिर मैं ये कह रहा हूं कि वो जो बंदा इस मुल्क के साथ कर गया है और जिस स्टेज पर इस मुल्क को ले गया है, अगर अभी तक हम कहते हैं कि वो कल्ट नहीं है, कितना अब देखिए तोशाखाना है, नाअहल हो जाएंगे, वो तो नहीं होंगे, तो फिर इंतखाबात क्यों नहीं? सर कंक्लूड करता हूं, इस जालिम ने हक और बातिल का लफ्ज दे दिया लोगों को लाके कि ये हक है और मेरे साथ जो है वो हक पे है। यही कॉन्सेप्ट दाइश का है। मैं अभी उन चीजों में जाना नहीं चाहता, डरा रहे हैं, नहीं डरा रहा हूं। यही कॉन्सेप्ट है कि आप कहते हैं कि मेरे साथ जो खड़ा है वो हक पे है, जो मेरे साथ मेरे खिलाफ है वो बातिल पे है। दिस इज व्हाट ही हैज गिवन टू द यूनिवर्सिटीज। When you are living in a democratic country, then you should give the right to the people to elect their favorite. मतलब अब ये तो नहीं हो सकता कि आप गन लेके चढ़ पाएं कि जी आप पहले इस कल्ट से निकलो तो फिर गन पे कौन गया? ये जालिम तो चाहता था कि इन बच्चों को लेके जाके हमले करा के आगे से इनके बच्चे मरे, ये तो चाहता था। आपकी इस हुकूमत ने, आपके इन लोगों ने वो चीज बर्दाश्त की, गन नहीं उठाई। सही है। इस जालिम ने तो ये चाहा था कि इदारे टकरा जाएं और बच्चों के ऊपर कुछ ना कुछ हो जाए। द पॉइंट इज इलेक्शंस, मतलब आप लोग अपने इत्तेहादियों से भी नाराजगी मोल ले रहे हैं बिला वजह। पीपल्स पार्टी तो इट्स एडमेंट कि जी नथिंग डूइंग विद इन 60 डेज और मैक्सिमम विद इन 90 डेज। देखिए, इत्तेहादी हमारे वो भी हैं और हमारी MQM भी है, मेंगल साहब भी हैं, अचकजई साहब भी हैं, ANP भी है और इसके अलावा JUI भी है और बहुत सारे। हमने सारे इत्तेहादियों को देखना है। लेट मी कमेंट ओवर दिस कल्ट थिंग। ये अथर साहब कह रहे हैं कि जो किसी लीडर के साथ भाग रहे हैं तो वो वर्कर्स हैं, और जो लैपटॉप पर बैठकर गूगल पे काम कर पढ़ा लिखा माइंड जो है तो क्या वो अगर उसको वोट करता है तो वो वोट करता है तो वो कल्ट है? नहीं, मैं बताता हूं। वोट डालें, लेकिन अगर आप लैपटॉप पर बैठकर लड़कों को और लड़कियों को पेड आप उनको तनख्वाहें दें और वो भी सबसे पहले सोशल मीडिया पर, ठीक है वो तो आप लोग भी करते रहे, यहाँ पे सेंटर बना हुआ है इस्लामाबाद में। बात असल चीज है कि कौन किसको किस मकसद के लिए इस्तेमाल करता है। देखिए कैंपेन है ना, कैंपेन चला 2008 का सबसे पहला ओबामा का फर्स्ट इलेक्शन जमीर साहब, उसने अपने मुल्क के खिलाफ नहीं लड़ा। जमीर साहब, मैं बताता हूं आपको, फितना यही होता है कि आपके माशरे में पोलराइजेशन बढ़ती है। फितना यही होता है कि आपके अकीदों पर सवाल उठते हैं। फितना यही होता है कि आप अगर मेरे साथ नहीं हैं तो आप मुसलमान भी नहीं हैं। फितना यही होता है कि आप मेरे साथ नहीं है तो आपके बच्चियों के साथ कोई शादी नहीं करेगा। चलें अथर भाई, मेरा सिंपल क्वेश्चन था कि इस बहस से निकल जाए यहाँ कि कौन कल्ट है कौन नहीं है। जो भी इस वक्त सियासी पॉलिटिकल सीन पर पार्टी है, they all should go for elections, एक रिजल्ट आए सामने और उसके बाद जो है वो सियासी इस्तेहकाम भी आए और फिर मौशी इस्तेहकाम जो सबसे ज्यादा जरूरी है। अभी एक हालिया बम गिरा है और मुझे वो वैसे फुटेज वो हमें चलानी चाहिए थी कि इख्तियार वली खान साहब साइकिल पर गए थे जब नॉमिनल सी इंक्रीज हुई थी पेट्रोल में। नॉमिनली हुई थी। नहीं, वो ये बात मैं जल्दी से उस पर कॉमेंट करता हूँ। आप कहते थे कि 65 रुपए का पेट्रोल महंगा है और मेरी हुकूमत आने दो, ये पेट्रोल मैं आपको 40 में दूंगा। लेकिन 4 साल जब उनकी हुकूमत रही तो उनका पैर हेलीकॉप्टर से नीचे नहीं उतर रहा था। 150 से 150 रुपए से 273 रुपए लीटर। तो मुझे फिर ये बताइए, पे जाके देखिए, तो फिर आप बताइए, मरने वाले हुए ये बताइए कि 65 से 170 पे कौन लेकर गया था? ये भी फिर इस पे भी डिबेट करें। आप इसमें कोविड भी था, इसमें और भी बहुत सारी चीजें। कमाल है, अगर आप कोविड की बात करेंगे, चले लेट मी हैव अ फेयर कमेंट फ्रॉम अथर नाउ। एक जुमला इस ये जो 1.25 साल की हुकूमत थी ना, आपको कोविड तो याद है, लेकिन ये कल्ट आप याद करें, ये सबसे बड़ा फितना था। ये कोविड का बाप था जो हमने गुजार के आए हैं। जी देखिए, आप गलत गए हैं किसी पंप पे, आप उस पे जाएं जहाँ पे रूस से सस्ता तेल आया, वहां से आपको सस्ता मिल जाएगा। आपको पता है 2 टैंकर आ चुके हैं रूस से सस्ते तेल के, तो वो आपको मिलेगा। आप गलत जगहों पे। अच्छा, मैंने कहा जब वो ला रहे
میں نے ان کی تعریف بھی سنی تھی. میں نے ایک سیکنڈ دونوں شخصیات میں بیچ میں میں نے بھی نہیں بولا تو میں چھوٹا سا چاہوں گا. دیکھیں میں پہلے جو میں نے عرض کی کہ اب آپ یہ کیا پولیٹیکل لینگویج ہے کہ ہم اپنے اوپوننٹس کو فتنہ اس قسم کی باتیں کریں. ٹھیک ہے ضرور آپ نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے وفاقی وزراء سلائیڈ چلا کے خدا نہ خواستہ کسی کو گستاخ یا کچھ اور ثابت کرنے کی کوشش کرے. کیا ہم نے پولیٹکس کو اس طرف لے کے جانا ہے؟ جو سمجھ نہیں رہی ہے ہماری پولیٹیکل کلاس، لوگوں کی ڈس اپوائنٹمنٹ ہے پولیٹیکل کلاس سے. جو 24 سال مجھے ہو گئے ہیں میں اپنے ہاتھ سے کما کے کھا رہا ہوں. ٹھیک ہے، بلاول جس نے ایک دن کام نہیں کیا کہ وہ میرے ملک کا وزیر خارجہ بن گئے. جب یہ نوجوان دیکھتا ہے وہ کوسچن کرتا ہے، وہ کلٹ نہیں ہے، اس کی آپ سے امیدیں ٹوٹی ہیں. تو نوجوان کی امید ٹوٹی. آج پوری دنیا میں کبھی وہ یونان کے سمندر میں مر رہا ہے، کبھی ادھر مر رہا ہے. کیوں مر رہا ہے؟ یہ پولیٹیکل کلاس تو 75 سال سے ادھر ہے نا. تو امید ٹوٹی، اس کو ہم نے امید دلانی. اگر ہم اس کو دھتکارنا شروع کر دیں کہ یہ سارے اس قابل ہی نہیں ہیں، یہ کلٹ ہیں، یہ بات نہیں ہے. وہ آپ آج یہ حکومت اچھے اقدام کرے گی، معیشت بہتر ہوگی. یقین کیجئے کہ آدھے سے زیادہ لوگ ان کے پیچھے کہ کوئی ذاتی ان کے ساتھ کوئی مسئلہ تو کسی کا ختم ہو گیا. گزارش یہ ہے کہ یہی امیدیں لے کے ہم اس کے ساتھ آئے تھے 4 سال کہ یہ کچھ کرے گا، ملک نہ بیچے گا، نہ توڑنے کی کوشش کرے. چلیں آئے ہو کہ جو بھی جس کے ساتھ جائے اپنے پورے دماغ کے ساتھ جائے اور اگلے دن پھر یہ نہ کہے کہ غلطی کی تھی. بہت بہت شکریہ. میں تینوں مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.